बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मतनामा। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे एक दफ़ा फिर तालीम की सूरत हाल के हवाले से। तालीम की सूरत हाल कैसी है ये आप खूबी जानते हैं। वाइस चांसलर्स किस तरह के तैनात होते हैं। ख़ुद वज़ीर आला सिंध भी कह चुके हैं कि वाइस चांसलर्स जो हैं वो मेरिट पर तैनात नहीं होते हैं, और ख़ुद वज़ीर आला जो है वो कई दफ़ा इस पर एक्शन भी ले चुके हैं। अभी हालिया दिनों में आपने एक वाइस चांसलर की वीडियो देखी थी, वो किस तरह की गुफ्तगू कर रहे थे, किस तरह का उनका अंदाज़ था। या आम लेक्चरर भी इस तरह का अंदाज नहीं अपना सकता है, चाहे कि वाइस चांसलर हो, जो यूनिवर्सिटी का कस्टोडियन होता है, यूनिवर्सिटी को चला रहा होता है, जिसके मातहत करोड़ों रुपए का बजट होता है और हज़ारों स्टूडेंट्स होते हैं, सैकड़ों का वहाँ का अमला जिस शख्स के मातहत होता है। वाइस चांसलर एक ऐसे शख्स को लगा दिया जाता है जो जिससे एक मोहल्ला, जिससे उसका घर, जिससे उसकी फैमिली, जिससे उसके दोस्त, अजीज़ व अकारिब भी तंग होते हैं। बेशतर ऐसे शख्स को लगा दिया जाता है, क्योंकि उसके पास सिर्फ़ और सिर्फ एक अहलियत होती है। वो अहलियत होती है करप्शन करना, माल पकड़ के लाना और उसमें खुद भी खाना और दूसरों को हिस्सेदार बनाना। नाज़रीन, ये थी सूरत हाल। लेकिन आज हम जिस शख्स का जिक्र करेंगे उसका नाम है प्रोफेसर डॉक्टर इमरान रशीद राजपूत। इन पर मुतअद्दिद मुकदमात भी ज़ेर इल्तवा है, ज़ेर समात है, मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट में और लोअर कोर्ट्स में मुतअद्दिद मुकदमात में मुलव्वस हैं ये। और लेकिन उसके बावजूद भी इनको वाइस चांसलर बनाने की तैयारी की जा रही है। लसबेला यूनिवर्सिटी में फैकल्टी मेंबर हैं ये वहाँ पे, और फैकल्टी एक्सचेंज एक प्रोग्राम हुआ वहाँ पे, और इन्होंने सबसे जो ज़्यादा इन पर एक बदनमा, इन पर एक दाग भी है, इनके हवाले से एक इल्ज़ाम भी है जिस पे इंक्वायरी भी चल रही है। बल्कि इंक्वायरी होने के बाद इन पे साबित हो गया कि इन्होंने जालसाजी की है और उससे रिकवरी भी डाल दी गई है एनपीएन के ऊपर। लसबेला यूनिवर्सिटी के ये फैकल्टी मेंबर हैं प्रोफेसर डॉक्टर इमरान रशीद राजपूत। ये फैकल्टी एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत जो है वो चीन गए और इन्होंने यूनिवर्सिटी को लिखा जी कि मुझे एडवांस में पैसे दे दिए जाएं, और एडवांस में इन्होंने पैसे लिए और ये कहा कि हायर एजुकेशन कमीशन जो है बाद में आपको, यानी कि यूनिवर्सिटी को ये पेमेंट अदा कर देगा, क्योंकि वो एक अच्छे काज के लिए फैकल्टी एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत जो है वो चीन जा रहे हैं। बाद में पता चला कि हायर एजुकेशन कमीशन ने कहा कि हमने इनको कोई इजाज़त नहीं दी हुई थी, लिहाजा हम ये पैसे नहीं देंगे, आप इनसे रिकवर कर लें। 26 मई 2025 को यूनिवर्सिटी से 24 लाख रुपए लेकर ये चीन रवाना हुए थे। फिर उसके बाद HEC ने अदायगियाँ नहीं की और फिर यूनिवर्सिटी ने उन्हें नोटिस जारी किया कि आपने जालसाजी की है, आपने किस बयानी की है, आपने झूठ बोला है, आपने फ्रॉड किया है, लिहाजा ये जो पेमेंट है ये फाइनेंस डिपार्टमेंट ने इनको लिखा कि ये पेमेंट आप वापस जमा करवा दें, और उसके साथ इन्होंने लिखा कि 10% इसके साथ जुर्माना भी जमा करवा दें। उसके बाद 3 अक्टूबर 2023 को इनको फाइनेंस डिपार्टमेंट की जानिब से पहला नोटिस जारी हुआ कि 10% जुर्माने के साथ ये जो रकम आपने ली है ये वापस की जाए। फौजदारी मुकदमात के तहत भी इन पर मुतअद्दिद केसेस जो हैं वो ज़ेर इल्तवा हैं, और इसी एक फौजदारी मुकदमे के तहत इनके बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी भी थी, जिसके बावजूद भी ये बैरून मुल्क चले गए थे। लसबेला यूनिवर्सिटी के जो डीन ऑफ एजुकेशन है डॉक्टर नूर मोहम्मद साहब, इन्होंने एक ख़त लिखा है हायर एजुकेशन कमीशन को, और उसमें इन्होंने इंकशाफ किया है इनके खिलाफ कि जी डॉक्टर प्रोफेसर इमरान रशीद राजपूत जो है ये इनके पास साइंस की डिग्री है और साइंस में इन्होंने मास्टर किया हुआ है, और उसके बाद PhD जो है वो एनिमल न्यूट्रिशन में इन्होंने जाकर के PhD की है। इररेलेवेंट है, सब्जेक्ट कोई और है जिसमें इन्होंने मास्टर किया है, और PhD किसी और चीज़ में जाकर के कर रहे हैं। और इस वक्त जो लेक्चरर हैं या असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर जो है ये किसी और सब्जेक्ट में जाकर के इनको मिली है। इनका जो प्रोफेसरशिप के लिए टेन्योर था, जो मुद्दत पूरी होनी चाहिए थी, वो इनकी टेन्योर भी, इनकी मुद्दत भी पूरी नहीं थी, उसके बावजूद भी इनको प्रोफेसर बना दिया गया है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये लसबेला यूनिवर्सिटी के डीन ऑफ एजुकेशन जो है उन्होंने हायर एजुकेशन कमीशन को खत लिखा है, वो खत भी आप देख रहे हैं। ये उन्होंने लिख करके इनके खिलाफ इल्ज़ाम आयद किया है कि इनकी प्रोफेसरशिप जो है ये भी जालसाजी के नतीजे में वजूद में आई है। उसके अलावा वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज सेकंड बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी जो है ये पहली यूनिवर्सिटी है सिंध के अंदर जो इस हवाले से, वेटनरी के हवाले से और एनिमल्स के हवाले से बनाई गई है। इस यूनिवर्सिटी में जो वाइस चांसलर थे डॉक्टर फारूक मती जो हैं, इनका टेन्योर पूरा हो चुका है बहसीयत वाइस चांसलर का। वो इनके बहुत करीब समझे जाते हैं, और उन्होंने पहले भी कोशिशें की थी कि इनको लसबेला यूनिवर्सिटी से सेकंड यूनिवर्सिटी में लाया जाए, लेकिन यहाँ के असातिज़ा
اس کے آڑے آگے تھے اور ان کو نہیں لا سکے، لیکن ان کی دوستی تعلق ان سے خوب رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی بھی مال پہ بڑی نظر ہوتی ہے اور مبینہ طور پر ان کی بھی مال پر بڑی نظر ہوتی ہے۔ طریقہ کار بڑا صاف و شفاف ہے، ہاتھ بڑا صاف و شفاف طریقے سے مارتے ہیں۔ اس لیے انہوں نے سوچا کہ ان کو جانے سے پہلے اپنا جانشین مقرر کر کے اس یونیورسٹی میں لے آئیں تاکہ یہ نیچے اپنا گراؤنڈ بنا سکیں، لیکن یہاں کے اساتذہ نے اس پر پانی پھیر دیا اور ان کو نہیں آنے دیا۔ 25 فروری 2026 کو نئے وائس چانسلر کے لیے کہ کون اس ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز یونیورسٹی سکرنٹ کا وائس چانسلر ہوگا، اس کے لیے انٹرویوز باقاعدہ کال ہوئے۔ انٹرویوز کرنے کے بعد جو اس انٹرویو پینل میں لوگ تھے وہ تقریباً 5 پروفیسر جو تھے وہ اسی یونیورسٹی کے تھے، اور اس کے علاوہ تقریباً 16 لوگ مزید بھی تھے جنہوں نے پیش ہو کر کے انٹرویو دی ہے وائس چانسلر کے لیے، جس میں ٹنڈو محمد جام یونیورسٹی کے 5 پروفیسر بھی تھے، ان میں ڈاکٹر عطا حسین شاہ بھی تھے، پروفیسر ڈاکٹر اعجاز احمد سومرو بھی تھے، پروفیسر ڈاکٹر اللہ بخش کچھی والا بھی تھے، اور پروفیسر ڈاکٹر پرچوم کھتری اور پروفیسر ڈاکٹر جاوید احمد گاڈی سمیت تقریباً 16 لوگوں نے وائس چانسلر کے لیے انٹرویو دیے ہیں، اور ان میں ایک نام پروفیسر ڈاکٹر عمران احمد راجپوت کا بھی تھا۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ان میں سے 3 لوگوں کے نام جو شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں ان میں ایک نام پروفیسر ڈاکٹر عمران رشید راجپوت کا بھی ہے۔ اتنے کیسز ہونے کے باوجود، ایف آئی آر ہونے کے باوجود، فراڈ کے کیسز ہونے کے باوجود، اقدام قتل کے کیسز ہونے کے باوجود، کرپشن کے کیسز ہونے کے باوجود، پروفیسرشپ میں جعلسازی کرنے کے والے سے ان پر کیسز ہونے کے باوجود، انکوائریاں ہونے کے باوجود، فراڈ ثابت ہو جانے کے باوجود بھی ایک شخص کو وائس چانسلر لگانے کے لیے تمام دیگر اچھی سی ویز رکھنے والے، اچھا بیک گراؤنڈ رکھنے والے ماہرین تعلیم کو چھوڑ کر کے ایک ایسے شخص کو بھی شارٹ لسٹ کر دیا جاتا ہے اور کسی چیز کو نہیں دیکھا جاتا، جبکہ اسکروٹنی کمیٹی کو یہ شکایات بھی پہنچائی جاتی ہیں کہ جناب علی ان کا ماضی یہ تھا، ان کے اوپر یہ ساری چیزیں ثابت ہو چکی ہیں، لیکن اسکروٹنی کمیٹی نے چونکہ راجپوت ہونے کے حوالے سے اپنا کردار ادا کیا اور ان کو شارٹ لسٹ کر کے سمری جو ہے وہ وزیر جامعات اینڈ بورڈ کے ذریعے سے یہ وزیر اعلیٰ کو بھجوا دی گئی ہے، اور ممکنہ طور پر انہی کو ہی وائس چانسلر بنایا جائے گا۔ اور جو تین نام بھیجیں گے ان میں ایک نام ان کا بھی ہے، ڈاکٹر عمران رشید راجپوت، ان کا نام بھی اس میں شارٹ لسٹ کر کے بھیجا گیا ہے۔ لسبیلا سے سکرنٹ یونیورسٹی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ان کو لانے کے لیے بڑی بار کوششیں ہوتی رہی ہیں، اور ان کا جو وائس چانسلر ابھی سبکدوش ہونے جا رہے ہیں انہوں نے بڑی کوششیں کی ہیں ان کو لانے کے لیے، لیکن ٹیچر اینڈ ایڈمن کے جو افسران ہیں، ایسوسیشن ہے جو ان کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنی ہوئی ہے، اس نے بڑی کوششیں کی کہ ان کو یہاں پہ نہ لایا جائے، اس وجہ سے وہ اس وقت نہیں آ سکے تھے۔ سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں نے آپ کو بتایا، ہائی کورٹ بلوچستان کا میں نے آپ کو بتایا، اور سیکنڈ ایڈیشنل سیشن جج حیدرآباد اور 1-2 ایڈیشنل مجسٹریٹ حیدرآباد، وہاں پہ ان کے جو ہے وہ ایف آئی آر اور اس کے مقدمات جو ہیں وہ زیر التوا ہیں، زیر سماعت ہیں، ان پہ زیادہ ہم بات نہیں کرتے کہ انہوں نے اسلحہ بھی لایا اور انہوں نے خاتون پہ ہاتھ بھی اٹھایا اور دوسرے کے گھر کی چادر اینڈ چار دیواری کو بھی پامال کیا، یہ ساری چیزیں بھی ان پر چل رہی ہیں، اور خود اپنی ان کی اہلیت یہ ہے کہ یہ کیو ای سی کے ڈائریکٹر بنے، اور کیو ای سی میں 81ویں نمبر پر یونیورسٹی کو اٹھا کر کے 41ویں نمبر پر، یعنی کہ اس کا بیڑا غرق کر دیا، 50% اس کو مزید جو ہے وہ انہوں نے اس کی کیو ایس سی کی حیثیت کو ڈاؤن کر دیا، 81 نمبر سے اٹھا کر کے 41 نمبر پر اس کو لے آئے ہیں، اور جیسے یہ نمبر کم ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ساکھ مزید متاثر ہو رہی ہے اور آپ نیچے کی طرف جا رہے ہیں۔ اور محب اللہ کاکڑ وہاں پہ اس یونیورسٹی میں، لسبیلا یونیورسٹی بلوچستان میں ہوتے ہیں، انہوں نے ان کے والد سے ایک شکایت کور کمانڈر کو بھی کی تھی کہ بلوچستان میں یہ چیزیں عام ہے، شکایت کرتے ہیں انہی لوگوں کو جو وہاں پہ ظاہر ہے کوئی کارروائی کر سکتے ہیں، باقی تو بیوروکریسی وہاں پہ اور سیاستدان تو بالکل ہی وہاں پہ ان کا معاملہ سب اسی طرح ہے۔ تو وہاں محب اللہ کاکڑ صاحب نے جا کر کے ایک درخواست دی اور ان کو بتایا کہ جی اس طرح انہوں نے مجھے جو ہے وہ حساس اداروں کے نام پر دھمکیاں بھی دی ہیں، اور یہ مجھے اس طرح سے دھمکا رہے ہیں آپ کے نام پہ بھی، اور دیگر مجھے یہ قتل کی بھی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ محب اللہ کاکڑ نے لکھا ہے، ہائر ایجوکیشن کمیشن کو بھی انہوں نے لکھا ہے، اور لیکن کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ زاہد احمد راجپوت جو ہیں وہ ان کے قریبی عزیز ہونے کی وجہ سے ان کو وائس چانسلر بنایا جائے گا۔ اگر ان کو وائس چانسلر بنایا جاتا ہے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پھر اس یونیورسٹی کا لیول کیا ہوگا، یہ یونیورسٹی کہاں جائے گی۔ لیکن اس یونیورسٹی کا ایک تو صورتحال یہ بالکل سامنے نظر آ رہی ہے کہ اگر یہ وائس چانسلر بن گئے تو طلبہ کا بھی مستقبل داؤ پہ لگ جائے گا، اساتذہ کا بھی مستقبل داؤ پہ لگ جائے گا، اور یونیورسٹی کی اپنی حالت جو ہے
اس کا بجٹ تو بالکل داؤ پہ سمجھو لگ ہی جائے گا۔ یہ ساری صورتحال ہے۔ ان کا موقف بھی اگر ہمیں موصول ہوا، ہم نے ان کو کال کرنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے ہمارا فون نہیں اٹھایا، ان کا بھی اگر موقف ہمیں موصول ہوتا ہے تو ہم اس پر بھی آپ کے سامنے ان کا موقف بھی رکھیں گے۔ آپ کیا سوچتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔